حکومت نے آج جنوبی پنجاب کے حوالے سے قومی اسمبلی میں ایک بل پیش کرنے کا اعلان کیا اور ساتھ یہ بھی کہا کہ بہاولپور کے اندر اس کا سیکرٹریٹ قائم کیا جائے گا۔ یہ پاکستان کے اندر ایک بہت ہی متنازع مسئلہ رہا ہے۔ عام طور پر سیاسی مفادات حاصل کرنے کے لیے وقتاً فوقتاً اس نعرے کو بلند کیا جاتا ہے، اس کے بعد اس علاقے کے لوگ بھی اور باقی پاکستان کو بھی کوشش کی جاتی ہے کہ بھول جائیں، جنوبی پنجاب یا کسی بھی اور جگہ نئے صوبے کا ذکر ہی نہ کیا جائے۔ پاکستان میں متنازع ایسے موقع پر ہے کہ جبکہ ہمارے ہمسایہ ملک کے اندر نئے صوبے بنانے کا تواتر سے عمل جاری رہا۔ 50 کی دہائی کے اندر انہوں نے اسٹیٹ ری باؤنڈری کمیشن ایک بنا دیا، اسٹیٹ ری آرگنائزیشن باؤنڈری کمیشن بنا دیا، اور اس کے روشنی میں انہوں نے جتنے نئے صوبے بنانے تھے بنا لیے۔ تلگو صوبے سے شروع ہوا، اس کے بعد وہ چلتے گئے، پنجاب کو بھی 3 حصوں میں تقسیم کر لیا۔ وہاں اکنامک وائبلٹی، سوشل کنڈیشنز دونوں چیزوں کو مد نظر رکھنا پڑتا ہے، لیکن یہاں پر الیکشن قریب ہوں تو نعرہ بڑی شدت سے لگایا جاتا ہے، الیکشن گزر جائیں تو پھر کوئی ذکر نہیں ہوتا۔